अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका होस्ट उज़ैर अवान। आप मौजूद हैं मेरे फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल पर। आज जिस हम चीज़ पे बात करने वाले हैं वो है हालिया ही आई ख़बर रशियन प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन के हवाले से। ख़बर सुनने को ये मिली कि रशियन प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन जल्द ही अगले महीने तक पाकिस्तान का ऑफिशियल विज़िट करने वाले हैं, जिसकी सूरत हाल पे हम बात करेंगे। अभी इसकी हम बैक स्टोरी पे आते हैं। हमें सबसे अच्छी चीज़ ये देखने को मिली कि SCO हुई, जब शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन की जब मीटिंग हुई उसमें हमने ये चीज़ देखी कि प्रेसिडेंट पुतिन और इमरान खान एक साथ नज़र आए। प्राइम मिनिस्टर इमरान खान बिल्कुल एक साथ नज़र आए, हर टाइम वो आपस में बातें करते हुए नज़र आए, एक दूसरे से अच्छी तरह से अच्छे गेस्चर से बातें करते रहे, मुस्कुराते रहे। जैसे कि आप देख सकते हैं, इसमें आपको नज़र आ रहा होगा किस तरह उनका आपस में एक अच्छा बॉन्ड बना रहा उस सारी मीटिंग के अंदर। लेकिन उसके बाद साल डेढ़ गुजरा, लेकिन हमें ये महसूस हुआ कि शायद रशियन प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन पाकिस्तान का विज़िट करेंगे, बट अनफॉर्चुनेटली ऐसा नहीं हुआ। तो होप्स जो थी वो डाउन हो चुकी थी। लेकिन फिर उसके बाद क्या हुआ, उनका ये सुनने को मिला कि वो पाकिस्तान का विज़िट करने वाले हैं, बट कोविड आ गया। कोविड के आते ही पाकिस्तान का विज़िट उनका क्लोज़ हो गया चैप्टर। बट हालिया ही हमने फिर देखा कि अप्रैल के अंदर जो रशियन फॉरेन मिनिस्टर थे सर्जेई लावरोव, उन्होंने पाकिस्तान का विज़िट किया। उन्होंने तकरीबन साउथ एशियन कंट्रीज़ और ऑलमोस्ट मिडिल ईस्ट में भी उन्होंने विज़िट्स किए, जिसमें पाकिस्तान भी शामिल था। तो उसके साथ साथ ही हमें एक अच्छी खबर ये मई के एंड तक सुनने को मिली कि पाकिस्तान और रशिया के दरमियान एक डील साइन हुई है, MOU साइन होना है या मे भी हो चुका है। वो है गैस पाइपलाइन से रिलेटेड, साउथ नॉर्थ गैस पाइपलाइन से रिलेटेड ये डील है। साउथ गैस, इसका ताल्लुक क्या है? बेसिकली पाकिस्तान चाहता है कि पंजाब के एरियाज़ में जहाँ पे गैस की प्रॉब्लम है वहाँ पे गैस लेकर आई जाए सिंध के एरिया से, जिसके लिए पाकिस्तान वर्क स्टार्ट करना चाहता है। ये डील 2015 में भी साइन होनी थी, बट अनफॉर्चुनेटली ये डील साइन नहीं हो पाई। उसकी रीज़न क्या था? उसकी रीज़न ये थी कि पाकिस्तान ने जो रशिया के साथ डील करनी थी उस पर US ने सैंक्शंस लगा दी थी रशिया के ऊपर, रशियन कंपनीज़ के ऊपर, जिसकी वजह से रशिया ये डील साइन कर नहीं पाया था। बट अब सूरत हाल थोड़ी डिफरेंट हुई, सूरत हाल चेंज हुई, जिसके चेंज होने की वजह से पाकिस्तान और रशिया के दरमियान डील साइन हुई है। डील साइन होते ही हमें ये खबर सुनने की मिली थी कि अब रशियन प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन के पाकिस्तान आने के चांसेस बढ़ चुके हैं। मोर लाइकली है कि वो पाकिस्तान का विज़िट करेंगे। तो अभी महीना गुजरा ही है, महीना एंड होने वाला है जून का, मई के बाद। तो हमें ये खबर सुनने को मिल रही है कि इंशाल्लाह अगले महीने रशियन प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन पाकिस्तान का विज़िट करने वाले हैं। उस विज़िट के क्या एक्सपेक्ट्स होने वाले हैं इस पे तो हम आते हैं, लेकिन हम अभी बैक पे बात करते हैं पास्ट की। रशिया और पाकिस्तान के ताल्लुकात कोल्ड वार से ही आपस में बहुत ख़राब रहे हैं। ना सिर्फ कोल्ड वार से, जबकि शुरू से ही जब एक वक्त आया था एलाइड फोर्सेस ज्वाइन करने का या फिर USSR वाली साइड चूज़ करने का, सोवियत यूनियन का, ये दो ऑफर्स थी पाकिस्तान के पास। तो लियाकत अली ख़ान ने और गवर्नर जनरल कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने चूज़ किया था उनके साथ रहना, US के साथ, जो मेरे ख्याल से उस वक्त के हिसाब से उन्हें बेहतर लगा था। लेकिन अब के हिसाब से देखा जाए तो हमने अपने साथ गलत किया था। बट रशियन तो उसके मुकाबले उसके बाद से इंडिया ने चूज़ किया रशिया के साथ होना, जबकि सबसे पहले ऑफ़र रशिया ने पाकिस्तान को की थी, क्योंकि स्ट्रेटेजिकली अगर देखा जाए तो पाकिस्तान मोर इम्पॉर्टेंट था रशिया के लिए, इसीलिए पाकिस्तान को पहले ऑफ़र की गई। लेकिन उसके बरस पाकिस्तान ने वो ऑफ़र ठुकराई और पाकिस्तान ने अमेरिकन उसमें बॉन्ड में घुसने का फ़ैसला किया। फिर उसके बाद जब वॉर स्टार्ट हुई तो रशिया ने हर बार इंडिया की हेल्प की, चाहे वो आर्म डील्स में हो या उसके अलावा कोई डील्स हो, चाहे वो वेपन के तौर पे उनकी हेल्प करना हो। हर लिहाज से रशिया हेल्प कर सकता था। रशिया ने 65 की जंग में की, रशिया ने 71 की जंग में की। लेकिन जब ये सारी सूरत हाल पाकिस्तान के सामने आई तो पाकिस्तान के पास जब मौका आया अफ़गान वॉर का, तो पाकिस्तान ने फैसला किया पाकिस्तान उसका बदला लेगा, और पाकिस्तान ने उसका बदला लिया। अब पाकिस्तान ने जब उस चीज़ के अगेंस्ट काम स्टार्ट किया, रशियंस हमने फाइटर जेट्स भी गिराए, रशियंस अफगान्स की उसमें जब उनके हेलीकॉप्टर्स थे हमने वो भी शट डाउन किए F-16s के ज़रिए।
تو ہم نے افغان مجاہدین کو ٹرین کر کے رشینس کے اگینسٹ ان کو ہرایا بھی ہم نے. سوویت یونین جیسی سپر پاور کو توڑ کر, ان کے جو ریاستیں تھیں ان کو توڑ کر ہم نے تاجکستان, ازبیکستان, آذربائیجان, اس طرح کی ریاستیں ہم نے وجود میں لے کر آئے. تو رشین اور پاکستان کے حالات شروع سے ہی خراب رہے ہیں اور آپس میں کشیدگی کے اس میں فیس میں رہے ہیں. لیکن صورتحال کا چینج ہمیں اپ ڈاؤن ہمیں نظر آتا رہا ہر دور میں. کبھی مشرف کا دور ہو یا کبھی نواز شریف کا دور ہو, کبھی کیا, تو ہمیں یہ اپ ڈاؤنز نظر آتے رہے ہر دور کے اندر. مشرف نے اپنے دور میں وزٹ کیا رشیا کا, اس کے بعد نواز شریف صاحب نے ادھر کا وزٹ کیا اپنے دور میں. اب پاکستان اور اب وزیر اعظم عمران خان نے ڈائریکٹلی آفر کی, ڈائریکٹلی ان کو بلایا, انہوں نے کہا ہمارے ملک میں وزٹ کریں. لیٹ سی اب یہ فیز کس طرح سے چینج ہو رہا ہے, کیونکہ ہم نے پچھلے 5-6 سال میں دیکھا ہے یہ فیز لٹرلی چینج ہوتا جا رہا ہے. یہ چیز بہت اچھی ہے ملک کے لیے, کیونکہ ہم نے ہمیشہ یہی دیکھا ہے کہ یو ایس ہمارے لیے نقصان دہ ثابت ہی ہوا ہے. اور اچھی بات ہے اگر ہم اس باؤنڈ سے باہر آ رہے ہیں, کیونکہ ہمیں اس چیز سے باہر آنا چاہیے. تو رشین پریزیڈنٹ کا پاکستان وزٹ. اچھا, رشین پریزیڈنٹ پاکستان وزٹ کرنے والے ہیں گیس پائپ لائن کا افتتاح کرنے کے لیے. اس کی اناگوریشن کریں گے وہ خود, وہ خود کریں گے, جو کہ ڈیل ہے $2.25 بلین کی, جو 2.25 ارب ڈالر کی بنتی ہے. پہلے یہ ڈیل جب 2015 میں سائن ہو رہی تھی تب یہ ڈیل ہوئی تھی کہ 100% جو اس کا کام ہے وہ رشیا کرے گا, ماسکو کرے گا, پھر اس کے بعد اس کو جو چلانا ہے وہ بھی ماسکو ہی اس کا دھیان رکھے گا. بس ریونیو جو جنریٹ ہوگا یا اس کی جو گیس پہنچنی ہے وہ آپ کو پہنچے گی. لیکن اس کے بعد اب جو ڈیل سائن کی گئی ہے اس کے اندر وزیر اعظم عمران خان صاحب نے بھی اپنی عوام کو اس کے اندر رکھا ہے, جو بہت اچھی بات ہے. انہوں نے اس کے اندر اپنی عوام کو رکھا اور کہا گیا ہے کہ 74% جو اس کا کام ہے وہ پاکستان خود سنبھالے گا. تو یہ بہت اچھی خبر ہے اور ہونا بھی ایسے ہی چاہیے تھا اپنے ملک کے اندر. اگر اپنے لوگوں کو ہی اس کی چیز کا بینیفٹ نہ ہو تو پھر کوئی فائدہ نہیں ہے اس چیز کا. پیوٹن کے اناگوریشن کرنے کے بعد ہم اور کیا چیزیں ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں, کیونکہ یہ میڈن پاکستان کا وزٹ ہوگا تو ہو سکتا ہے یہ 2 دن کا بھی ہو سکتا ہے 3 دن کا بھی ہو, لیکن 2 دن سے زیادہ کا کوئی سننے کو نہیں ملتا وزٹ. ہم اب رشیا, انڈیا, پاکستان اور یو ایس, چائنا تو چلو ہماری سائڈ پہ ہے ہی, یہ وزٹ یو ایس اور انڈیا پر بہت امپیکٹ ڈالنے والا ہے. سب سے زیادہ تو انڈیا پہ ہی امپیکٹ ڈالنے والا ہے, کیونکہ انڈیا از دا لارجسٹ آرم ڈیلر آف آفٹر چائنا. مے بی چائنا اور انڈیا دونوں لارجسٹ بائرز ہیں رشین آرمز کے. تو رشیا کے لیے یہ بھی امپورٹنٹ ہوگا کہ رشیا اپنے آپ کو اس حساب سے بنائے رکھے کہ وہ انڈیا کے ساتھ اس کے تعلقات میں اس طرح سے خرابی نہ آئے, کیونکہ اگر ایسا ہوا تو رشیا کی جو مین اکانومی میں انڈیا آرمز خرید کر جو کنٹریبیوٹ کر رہا ہے وہ کافی ان کے لیے پرابلم بن سکتی ہے. جبکہ یو ایس کے لیے تو ویسے ہی یہ پرابلم ہے, کیونکہ یو ایس تو کبھی بھی نہیں دیکھ سکتا کہ ان کی الائڈ سائڈ سے نکل کر کوئی ملک رشین سائڈ پہ چلا جائے, کیونکہ رشین اور یو ایس کا تو آپس میں ایک رائیولری جو چلی آ رہی ہے. اب ہم عام ڈیلز کیا ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں. آئی تھنک SU-35 یا اس طرح کی آرمز ڈیلز, ویپنز یا ٹینکس کا آئی ڈونٹ تھنک سو کہ ہمیں ٹینکس کی ضرورت ہے, کیونکہ ہم نے ابھی لاسٹلی چائنا سے ٹینکس خریدے ہیں. بٹ ہو نوز کیا ہو سکتا ہے, ہم کیا جانتے ہیں ڈیفینس فورسز کے مائنڈ میں کیا چیزیں چل رہی ہیں. اوبویسلی ہوتا ہے جب آپ ایک کنٹری جس کے پاس اتنی بڑی آرم اکوپمنٹس موجود ہیں, ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ ہماری ایئر فورس, ہماری نیوی یا ہماری آرمی نے وزیر اعظم عمران خان صاحب کے پاس جانا نہ ہو یا وہ ان کے پاس گئے نہ ہو کہ ایسے رشین پیوٹن آ رہے ہیں پریزیڈنٹ پاکستان اور آپ ان سے ہمارے ویپنس کے لیے بات کریں, ہمیں یہ ضرورت ہے چیز, ہمیں یہ ضرورت ہے, ہو سکتا ہے ہم, کیونکہ رشیا جسٹ وانٹ منی, دے ڈونٹ کیئر ہو از آسکنگ فار دیٹ, دے جسٹ وانٹ منی, دے آر ناٹ لائک امیریکنس. تو ہم ہو سکتا ہے ہم عام ڈیلز بھی ایکسپیکٹ کریں, ہو سکتا ہے اس کی کوئی پازیٹیو ایکسپیکٹ ہمیں نکالنے کو ملے.
اس کے بعد ہمارے جو فارن منسٹر ہیں شاہ محمود قریشی، ان کی یہ بھی اسٹیٹمنٹ سننے کو آئی کہ رشین پریزیڈنٹ کے بعد مور لائٹلی ہو سکتا ہے شی جن پنگ بھی پاکستان کا وزٹ کریں. تو پازیٹیو ایسپیکٹس تو نکل کر آ رہے ہیں، بٹ ابھی دیکھنا یہ ہے کہ یہ صورتحال کہاں لے کر جا رہی ہے ملک کو. کیونکہ ہم نے دیکھا کہ حالیہ ہی ہمارے آبسولیٹلی نو بولنے کی وجہ سے ہمیں کتنی چیزوں میں بیکورڈ ہونا پڑ رہا ہے. یہ صرف گندی لابی ہے امریکنس کی اور انڈینس کی. انشاءاللہ امید ہے کہ ہمیں ضرورت ہے بس ہم اپنے آپ کو ڈٹ کے رکھیں اس سچویشن پر. آئی ہوپ سو کہ آنے والا وقت ہمارے لیے بہتر ہو، اللہ کرے ہمارے لیے بہتر ہو، ہونا بھی چاہیے. رشین پریزیڈنٹ کا یہ وزٹ ہمارے لیے اچھا ثابت ہو. امید کرتے ہیں کہ پاکستان اور رشیا کے آنے والے وقت میں تعلقات بہتر ہوں. اللہ میرا اور آپ کا حامی و ناصر ہے. مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.